یہاں کبھی ایک عظیم شہر آباد تھا۔ آج جہاں حد نگاہ تک پھیلا ہوا ایک سرسبز میدان ہے۔ سورج کی کرنیں اوس میں بھیگی گھاس پر پڑ رہی ہیں۔ ہوا میں نمی کی ایک مخصوص خوشبو بسی ہوئی ہے، جیسے پانی کی یاد اب بھی زمین نے سینے سے لگا رکھی ہے۔ پرندوں کی آوازیں اس خاموشی میں یوں گونجتی ہیں جیسے وہ اس گزرے ہوئے وقت کا کوئی بھید جانتے ہیں۔ زمین پر چھوٹے چھوٹے آثار دکھائی دیتے ہیں، کہیں کسی دیوار کے بچے کھچے آثار گھاس میں چھپے ہوئے ہیں، کہیں پتھروں کی بے ترتیب قطاریں کسی پرانی گلی کا پتہ دیتی ہیں، اور کہیں زمین کا ہلکا سا ابھار کسی مندر، کسی حویلی یا کسی بازار کی خاموش یاد لیے کھڑا ہے۔ پانی جو ہر سال کچھ مہینے کے لیے ان میدانوں کو اپنی آغوش میں لے لیتا ہے، اب یہاں سے جا چکا ہے، مگر اس کے نشان اب بھی زمین پر باقی ہیں۔ انہی نشانوں کے بیچ ایک پرانا مندر اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ کبھی یہاں بھجن گونجتے تھے، گھنٹیوں کی لرزش ہوا میں گھل کر آسمان تک جاتی تھی، اور عقیدت مند بند آنکھوں کے پیچھے امیدوں کے چراغ جلاتے تھے۔ اب یہ محض ایک ملبہ ہے، بے جان، بے سہارا، وقت کے ہاتھوں چھلنی۔ اس کے در و دیوار جو کبھی آسمان کو چھونے کی خواہش رکھتے تھے، اب تھک کر زمین سے سرگوشیاں کر رہے ہیں، جیسے اپنی بربادی کا ماتم خود ہی سن رہے ہوں۔ پانی جب چڑھتا ہے تو مندر کی ہر یاد اس میں کھل کر گم ہو جاتی ہے، جیسے کسی بھولی بسری دعا کی بازگشت جو کسی نامعلوم خلا میں کھو جائے۔ اور جب پانی اترتا ہے تو یہ کیچڑ میں لت پت، زخموں سے چور، وقت کی صفاقی کی ایک اور داستان بن کر واپس آتا ہے۔ جہاں کبھی عقیدت مند ننگے پاؤں ان سیڑھیوں پر چڑھتے اترتے تھے، وہاں اب کائی جمی ہوئی ہے۔ جہاں کبھی چراغوں کی مدھم روشنی دیواروں پر سنہری خواب بنتی تھی، وہاں اب سورج کی شفاف کرنیں پڑتی ہیں، بے حس، لا تعلق، جیسے یہ کھنڈر ان کے لیے محض ایک گزرگاہ۔ مندر کی ٹوٹی ہوئی محرابیں ہوا کی سرگوشیاں سنتی ہیں، جو اب پرانی دعاؤں کی بجائے پانی کے گزر جانے کی بات ساتھ لاتی ہیں۔ وقت نے اسے اپنی مٹھی میں جکڑ لیا ہے۔ پانی ہر سال آتا ہے، اس کے زخموں کو اور گہرا کر کے چلا جاتا ہے، جیسے اس کے وجود کو مٹانے پر بضد ہو۔ مگر کچھ باقیات اب بھی کھڑی ہیں، ضدی، خاموش، جیسے کسی معجزے کی منتظر ہوں، جیسے اب بھی کوئی دعا اس بربادی کی دہلیز پر سر رکھے قبولیت کی منتظر ہو۔ یہ وہی باولی ہے جہاں کبھی لوگ پانی لینے آتے تھے، مسافر یہاں سستانے رک جاتے تھے، اور جس کی سیڑھیوں پر زندگی کی چہل پہل گونجتی تھی، مگر اب اس کی پتھریلی دیواروں پر وقت کے زخم ہیں۔ جب پانی چڑھتا ہے تو یہ مکمل ڈوب جاتی ہے، جیسے اس کھوئے ہوئے شہر کے راز اپنے اندر چھپا رہی ہو۔ اور جب پانی اترتا ہے تو اپنی شکستہ شکل میں ابھرتی ہے۔ کچھ پتھر اکھڑ چکے ہیں، کچھ دراڑیں پڑ چکی ہیں، مگر یہ اب بھی وہی ہیں، وقت اور پانی کے رحم و کرم پر، جیسے ماضی کی کوئی دھندلی یاد جو مٹنے کے باوجود باقی ہے۔ میں یہاں ہوں، اس تنہائی کے بیچ، اس زمین پر کھڑا جہاں کبھی دیواریں ہوا سے باتیں کرتی تھی،
جہاں کبھی دروازے لوگوں کے قدموں کی آہٹ سنتے تھے، جہاں کسی مندر کی گھنٹی بجا کرتی تھی، جہاں بازاروں میں ہنسی گونجتی تھی، چراغ جلتے تھے۔ آج کچھ بھی نہیں، حد نگاہ تک ہر سمت سبزہ پھیلا ہوا ہے، مگر اس کے نیچے زمین کے اندر جانے کتنی کہانیاں سو رہی ہیں۔ پانی ہر سال یہاں آتا ہے، کچھ مہینوں کے لیے سب کچھ ڈھانپ لیتا ہے، اور جب واپس جاتا ہے تو اپنے پیچھے یہ سبزہ چھوڑ جاتا ہے، جیسے وقت نے شہر کی کہانیوں کو مٹانے کے لیے انہیں زمین میں دفن کر دیا ہو۔ میں ایک لمحے کے لیے رک کر نظریں دوڑاتا ہوں، دور تک کچھ بھی نہیں، کوئی سراغ نہیں کہ کبھی یہاں کوئی بستا تھا، مگر میں جانتا ہوں، زمین جانتی ہے، وقت جانتا ہے، ہوا میں اب بھی وہی گونج باقی ہے جو شاید کسی پرانی حویلی کی کھڑکیوں سے نکل کر کبھی ان میدانوں میں تحلیل ہو گئی تھی۔ سورج کی روشنی سبزے پر بکھر رہی ہے اور سائے لمبے ہوتے جاتے ہیں۔ میں اس لمحے، اس منظر کا حصہ ہوں۔ بس کچھ ہی دیر میں شام ڈھلے گی، رات اترے گی، اور اس کی کالی چادر سب کچھ ڈھانپ لے گی۔ کچھ عرصے بعد پانی پھر لوٹ آئے گا تو یہ زمین پھر سے اپنا وجود چھپا لے گی، جیسے اس نے اس شہر کو چھپا لیا ہے جو اس کے نیچے کہیں دفن ہے۔ میں اس میدان پر نظر ڈالتا ہوں، ہوا کو سنتا ہوں، زمین کو محسوس کرتا ہوں۔ یہ لمحہ بھی ایک یاد بن جائے گا، ایک شہر کی خاموشی، ایک کھوئی ہوئی دنیا، اور میں جو اس مٹی میں دفن کہانیاں تلاش کرتا ہوں۔